हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम रहमतुल्लाह। कौन सा बोल रहे हैं? मैं यासीन अंसारी बरेली से बात कर रहा हूँ। अरे वाह, बरेली, माशाल्लाह। फरमाओ साहब, क्या हुक्म है? हुक्म कुछ नहीं, एक ऐसे ही हूँ ना किस्म बंदा जो ज्यादा इल्म नहीं रखता है, हाँ, बस आपका प्रोग्राम सुनता रहता हूँ। कुछ गलती हो उससे तो अल्लाह बताओ साहब, इंसान नहीं से नहीं, गलती होता है। गलती कोई नहीं है, अल्लाह का शुक्र है। बस थोड़ी सी बात करनी, वो आप सुन लें। हाँ अभी कोई बरकाती साहब की बात हुई, यामीन बरकाती, हाँ। तो आपकी ये सुनते सुनते एक वाकया याद आ गया मुझे। अच्छा, फरमाओ साहब। एक पाकिस्तान में है अल्लामा यासीन कादरी। हाँ, वो शिया हैं, शिया में से हैं। अब वो कोई भी हो, उनसे हमें क्या लेना देना। हाँ, आदमी काबिल फिलहाल मुसलमान है, बात है खत्म। है मुसलमान तो हैं। हाँ, तो एक डिबेट सुन रहे थे मैं मौलाना में। जी कोई सैयद बैठे थे उनके साथ में, जी जी। हैं सैयद नहीं थे, फिलहाल तारुफ उनका सैयद करके ही खैर, हुआ, वो जो भी हो, फिलहाल। है ना। तो वो कुरान की आयतें पढ़ रहे थे हाँ और उसी के साथ हदीसों का हवाला दे रहे थे। हाँ। और वो जो सामने वाले से दूसरे साहब बैठे थे डिबेट में, वो सुन्नी की हैसियत से बैठे थे, मकतब बरेलियत फिक्र से बैठे थे। तो वो औलिया इकराम के अखलाक, उलमाओं की लिखी हुई बातें, ऐसी ही बरकाती साहब आप कुरान की आयतों के साथ जवाब दे रहे थे। हाँ ये ऐसी कि वो शब्बीर बरकाती ऐसा है वैसा, अरे कोई कैसा है, क्या है लेना देना। हाँ हाँ। कि अगर आज हम गलत कर रहे हैं, हमारी इस्लाह कर दें आप। बस बस बस, सही। बस बस इसी के अच्छा, बारे में। अपनी तो इस्लाह कर नहीं रहे, जो 50,000 रुपये तकरीका ले रहा है, शब्बीर बरकत की इस्लाह कर रहा है। इस्लाह क्या करेंगे, अब क्या बताऊं। एक हमारी बस्ती में 40वीं की फातिहा थी। जी। होना चाहिए कि मौलाना को भी मैयत की इसाले सवाब के लिए आगे हिदायत देते हुए हमें तुम्हें गुनाहों से कैसे बचना चाहिए। हाँ, तो सही। कुछ नहीं, वो जिक्र अपने उनकी बड़े मौलवी साहब का जिक्र चल रहा धुआंधार। वो तो वो, अच्छा, फातिहा में भी 40वीं की फातिहा में, हाँ उसमें मिलाद भी शरीफ वही हो रहा आला है ना। हजरत का जिक्र? हाँ मिलाद शरीफ हो रहा है ना। न पर मौत का जिक्र, न कोई नहीं खबर नहीं का, नहीं, कुछ नहीं। कुछ नहीं, बस 2-4 नात पाक पढ़ी जो कंपलसरी है, 11वीं है तब भी वही हाँ, जुमे की जैसे मेरी तकरीर है तब पेशेंट भी को ही वही। आप लिख लो, इंशाअल्लाह ताला अनकरीब पूरी होगी। साल भर में बरेली का माहौल बदल जाएगा। लोग बेदार होके कहेंगे, अरे छोड़ो छाड़ो, अरे हो गए आला हजरत, मान लिया, मानते आला हजरत आलिम थे, तो आलिम तो लाखों नहीं, हुए, एक दो थोड़ी में। बढ़िया थे, अच्छे थे, मोतबर थे, इज्जतदार थे भी, बड़े मौलवी साहब करके उनसे किताब हुआ और करता इसमें, था हमारे बचपन में। हाँ हाँ। भी अच्छे थे, आज भी बढ़िया हैं, ऐसी बात नहीं। अब अब भी देखो, जो उनकी हर इल्मी बात बात है नहीं वो, मानी जाएगी, बस ये कहते नहीं हैं नहीं कि नहीं हर नहीं, बात बिल्कुल नहीं नहीं, मानी जाएगी उनकी, बस। नहीं नहीं, जो भी इल्मी बात है वो तो मानते हैं, हम भी, वो मानते तो हैं। देवबंद वाले भी मान लेते हैं, लेकिन बस ये इनका मतलब है हर बात मानो, जो लिख के गए वो मानना ही पड़ेगा। ना ना ना, ऐसी कोई जरूर नहीं, तो भी कोई अच्छी बात है। नबी का दर्जा थोड़ी दिया जाएगा साहब उनको, है? नहीं नहीं नहीं, अल्लाह और रसूल की हर बात मानी जाती है, बस। बिल्कुल हक बात है। अब ये तो, ये अगर उनकी एक बात भी नहीं मानो ना, तो उसको भी इस्लाम से खत्म करार देते हैं लोग। तो यही जैसे इसी उन्होंने बारे में लिखा कि मैंने, खबर में शैतान आता बेकाने। हाँ ये अब मैंने अगर, बहुत सालों पहले सुन लिया, तकरीबन आपसे लगभग 15-16 साल पहले सुन लिया ये सारा सिस्टम तो। जैसे ये वाला है ना, हाँ ये सब सुनते रहते, तब तो इनमें ध्यान नहीं, जब आपकी दोबारा से ये प्रोग्राम सुने तो याददाश्त ताजा हो गई। हाँ, तो अब इन बातों को अगर न मानो तो उसको भी इस्लाम से खत्म करार देते हैं लोग। तो यही तो मसला है, अल्लामा यासीन कादरी कुरान पेश कर रहे, हदीस पेश कर रहे, हाँ, काबिल है वो। कहलाते अपने आप को भी अहले सुन्नत है, नहीं, काबिल है वो आदमी, काबिल है। काबिल है। और दूसरे साहब जो बैठे हुए, वो हाँ गौस पाक की वो बातें पेश कर रहे। अरे भाई, गौस पाक की बातें पेश कर रहे हो भाई, अपनी जगह है, कुरान का जवाब कुरान से दो हाँ। भाई। अब कुछ हदीसें ऐसी होती हैं जईफ है, कुछ वो तो काबिल मौजू कबूल है, नहीं है। दईफ है, कवि है, हसन है, हाँ मतलूब, बहुत सारी सब तरह किस्में की, हैं। लेकिन भाई जो हदीस कुरान से मिल रही है हाँ, उसके हिसाब से उस बात का जवाब दो, लेकिन नहीं देंगे। ऐसे ही इन लोगों का बिल्कुल। सिस्टम हो गया है अच्छा, आप बरेलियत का। बरेली में रहते हैं, इतना बताओ, आप कभी जश्न अबू बकर सिद्दीक में धूमधाम से हुआ बरेली में, जिसमें 5,000 आदमी जमा हुआ हो कभी बरेली नहीं ऐसा नहीं होता है यहाँ। में? अबू बकर सिद्दीक के नाम पे नहीं हुआ ना कभी? ना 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 न फारूक आजम के नाम पर? ना, बिल्कुल नहीं। फिर ये क्या मानते हैं साहब कराम को? कहते हैं मानते हैं, किस तरह से मान रहे हो तुम? आला हज़रत के नाम के तो लाखों जलसे कर लिए अभी तक पूरी दुनिया में, लाखों। ये सच बात है। और सहाबा किराम के नाम का एक जलसा तुमने बरेली में हजरत अबू बकर के नाम का नहीं किया, जिसमें 5,000 आदमी जमा हुआ हो? हाँ हाँ ना, बात बिल्कुल आपकी सही है। आप तो बरेली में रहते हो ना?
जी जी। अगर 5,000 आदमी जमा हो जाता तो आपको तो पता पड़ता फला साल हाँ हजरत अबूबकर की शान में हुआ। पता क्या करते, हम खुद चले जाते पढ़ के। हाँ हाँ, कभी ना हजरत उमर की शान में हुआ, ना उस्मान गनी की शान में हुआ, ना हजरत अली की शान में हुआ। और इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम बाकर, इमाम जाफर, इमाम मूसा काजिम को तो ये लोग समझते हैं कि ये तो शिया लोग मानेंगे इनको, या शिया लोग करेंगे इनके नाम। बिल्कुल हकीकत बात है, ये इन लोगों ने अहले बैत को ऐसे उठा के रख दिया है हाँ, कि इनसे हमारा कोई वास्ता ही नहीं है। और सुनो, ये शब्बीर बरकाती जो मशहूर हो रहा था ना, इसमें भी एक चाल समझ लो, बहुत बड़ी साजिश हाँ, प्लानिंग है ये कि इसको इन सब यहीं चीजों डाउन का कर बात दो, बिल्कुल नहीं तो सही ये है। बरकाती लोग, ये इमाम अहले सुन्नत सैयद सिद्दीन हैदर मियां का झंडा बुलंद हो जाएगा, क्योंकि मसला वो ये बोला ही हजरत ना, अलम बरदार अहले सुन्नत है सैयद सिद्दीन हैदर मियां। मसला ये सब चंदे का धंधे का है। हाँ, वो देखो तो भी उसने एक मसला ये बहाना है ले लिया कि बरकाती। अंदाज अंदाज सही नहीं है, तो अंदाज को हाँ, कितने मुकर्रर कैसी कैसी ड्रेस से पहन के आते हैं, वो अंदाज सही है, पीली ड्रेस, कोई कैसी ड्रेस, न जाने किस किस कलर की जो ड्रेस से पहन पहन के आ रहा है, कैसे कैसी पगड़ियां बांध बांध के आ रहे हैं लोग। ऐसी ऐसी बांध के आते हैं भी चिलक वाली। वो अरे जोकर लगते हैं साहब। एक कोई आदमी भी होगा ना मुसलमानों में, तो ये कहेगा यार ये आलिमाना शान थोड़ी है जो पगड़ी इस तरह की बांधी है लोगों ने। ना, बात बिल्कुल सही। देखो भी अगर वो अच्छा, शख्स ये अगर लोग इस तरीके नमाज से, तक, ये मुकर्रिर नमाज तक नहीं पढ़ते। सीमांचल में ये भी कह रहा है वो काजी कि जो मुकर्रिर आएगा पहले उससे कहा जाएगा पहले तू नमाज पढ़। इसका मतलब क्या हुआ? नहीं, इसका क्या मतलब हुआ कि आलिमों से ये कहा जाए कि तू नमाज पढ़, तो इसका मतलब क्लियर हो गया कि तुम्हारे अंदर भी बात जाहिर हो गई कि हमारे आलिम नमाज नहीं पढ़ते। नहीं बात सही है, उन्हें सिर्फ चंदे से और नजरानों से अभी मतलब है। काजी सीमांचल काजी जुबेर साहब ने कहा कि जो भी आलिम आएगा पहले उससे नमाज पढ़वाई जाएगी। शायद इसका मतलब जबरदस्ती नमाज पढ़वाओगे तुम। ये तो वो जबरदस्ती बात हो गई आप, कि तुम अपने आलिम से अब जबरदस्ती नमाज पढ़वाओगे, तुम्हारा आलिम इतना दूर हो चुका है नमाज से, मुकर्रिर। जी जी जी। हाँ? तो इसीलिए तो लोग बाग इनसे दूर होके देवबंद वालों में क्यों जा रहे हैं? वजह यही है कि यार ये लोग तो न तो नमाज की बात करें, बस एक ही हदीस इन लोगों को भी नमाज के बारे में बताना चाहिए लोगों को। मतलब आज जो मोबाइल पे जो उम्मत बिगड़ रही है उस चीज से बचें। ये नहीं, आज के टाइम नमाज में की सबसे बड़ा करते भी फितना हैं ये तो है। नमाज की कोई खास ढंग से बात नहीं करते साहब, जिससे कि लोग नमाजी बने, असरदार तरीके से नहीं करते। ना ना, अगर ये करेंगे तो फिर वो बात ही कहानी, जरा देर चलता चलता है फिर वही हुआ अल्लाह अब होने भाई इतने लगती कह है। देंगे मजार पे जाना जरूरी नहीं है, नमाज ज्यादा जरूरी है, तो इससे कौन नमाजी बनेगा? ये तो हर आदमी जानता है, एक आम आदमी की बेशक मजार पे जाना जरूरी नहीं है, नमाज जरूरी है, ये तो एक आम आदमी जानता है। अरे बात कुरान बिल्कुल की सही। आयत पढ़ के सुनाओ ना, नमाज छोड़ने के अजाबात कितने हैं, हदीस पढ़ के सुनाओ ना, नमाज छोड़ने के अजाबात कितने हैं। जी जी जी। तो ये लोग तो बस एक हदीस ज्यादा पढ़ते हैं कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, 72 जहन्नम में जाएंगे। बस ये हदीस पढ़ पढ़ के ये लोग बस कलमा पढ़ने वालों को, नमाज पढ़ने वालों को जहन्नमी बनाना शुरू कर देते हैं, देवबंद वालों को, नदवे वालों को, यहाँ तक कि मक्का शरीफ मदीना शरीफ के इमामों को भी मुसलमान नहीं मानते साहब, हाँ हाँ, ये टॉपिक आपका बहुत अच्छा रहता है। है ना। वैसे अभी जो मौलाना बरकाती साहब थे वो लाजवाब हो गए थे। आप कुरान की आयतें पढ़ पढ़ के सुना रहे थे, जवाब नहीं था उनके पास। जवाब नहीं थे ना, कह रहे आप बिल्कुल बार बार जवाब कुरान की आयतें पढ़ लो। अरे भाई यार, एक भाई कह रहा किसी से हम बार कलाम बार हो आप गए तो कुरान क्या की आयतें पढ़ेंगे? पढ़ लो तो क्या भजन पढ़े? और क्या पढ़े भाई? बताइए। इल्मी जवाब दे रहे भी। देखो अगर इस्लाह करनी थी पहले भी कह देते, 8 साल पहले उसे स्टेट पे ही मत आने देते। 8 साल तो पढ़ा इसी आज अंदाज में, आप, आपको भी मालूम होगा, आप पुरानी उठा के देख लो, हाँ नहीं चाचा नहीं साहब वो यही अंदाज में, तो वो आलिम क्या कर रहे थे? नहीं, मैं उसको सुनता नहीं हूँ नहीं, रेगुलर, एक लेकिन तरफ हाँ उसको मुफ्ती मैंने शेर देखे यार मीम का ये वगैरह। बार पूरे आलिमों पे हो गया, इसी की जमात के, कि देखो मैं शेर हूँ, ये हमारी जमात के आलिम भेड़ी हो गए। असल बात ये, इन्होंने यानी मौलाना उसने अहमद रजा साहब टोका जो तो है, सही, इसका मतलब ये भी निकला कि जितने भी तुम्हारी जमात के आलिम थे तुम्हारे जैसे नहीं है, यानी वो तुम शेर हो गए तो भेड़ी हो गए इस हिसाब से तो। ना हजरत, हाँ, आने वाला टाइम है ये। असल तो ये है, मौलाना अहमद रजा की दी हुई तालीमों पर भी ये अमल नहीं कर रहे आज के वो मौलवी जो इनके बड़े बड़े, अरे वो जो तो अपने खुद आप को लिखा है, मुनाजिर बना रहे हैं। फाजिल बरेली ने लिखा है तकरीर का पैसा तय करना हराम है, वो तय न भी करो तो उन्होंने लिखा है कि इसको धंधा बनाना भी हराम है। अब पीछे पड़े हुए सैयद सुल्तान हैदर साहब के पीछे। अब सदर ये उलमा, झांसी में उन्होंने इसमें मामला फाजिल खत्म कर बरेलवी दिया। के खानदान में एक ही बामल थे, बाद में सदर उलमा मौलाना तहसीन रजा खान साहब, वो बामल आलिम थे, और वो भी बामल थे जो मौलाना सत्यन रजा साहब कांकेर में थे, वो भी बामल। बाकी तो मुझे कोई नजर ही नहीं आता वहां उनके खानदान में बहुत सही नजर नहीं, अब सब लगे कि हम आला हजरत बन जाएं। मतलब ये कि पैसा हम कमा ले, हाँ, ये है सब पैसा हम नहीं, कमा ले। ऐसा नहीं, आला हजरत का जो दम का है सिर्फ हमें मिल जाए, हम एक बड़े अच्छा, मौलवी बन इस जाए, बात का दीन की खिदमत नहीं करते। नहीं, इस बात का इकरार और इजहार इन्होंने उर्स अलर्ज जब है ना 24 वाला गया है, हाँ, जो अभी नौजवान मुफ्ती अरसलान रजा खान साहब, हम्म, वो जामे अदल से पढ़ के आए, मुफ्ती अरसलान रजा खान साहब, उन्होंने खुद जामे ये अभी उर्स अलर्ज में इजहार कर दिया
کہ ہمارے جلسوں میں پڑھے لکھے لوگ کیوں نہیں آتے ہیں؟ یہی وجہ خود کہہ دیا انہوں نے ابھی عرش عہد میں کہا کہ بھائی ہمارے جلسوں میں پڑھے لکھے لوگ کیوں نہیں آتے ہیں، یعنی مان لیا کہ ہمارے جلسوں سے پڑھے لکھے لوگ دور ہو گئے ہیں، یعنی تقریر اسی طرح کی نہیں ہو رہی. بھائی تقریر آپ ٹاپک لے نہیں رہے، کوئی ادھر ادھر کی بات، تھوڑی ایک آدھ آیت پڑھی پھر اپنے دعا داڑ اپنے بس اعلیٰ حضرت کی تعریفی بیان کرنا کہ انہوں نے وہ تو بہاویوں کو یہ ایسے اس کرا میں کہ کہہ ہم نے. دیا مفتی ارسلان نظر صاحب نے کہہ دیا کہ ہمارے جلسوں میں پڑھے لکھے لوگ نہیں آتے ہیں، یعنی مان لیا کہ ان پڑھ گنوار لوگ ہی ہمارے جلسوں میں آتے ہیں. انہوں نے اعلان کر دیا تھا بات صحیح ہے کہ ہمارے جلسوں میں پڑھے لکھے لوگ نہیں آتے، صاف صاف کہا اسی عرس میں. مان لیا کہ یار ہمارے جلسوں میں ڈاکٹر نہیں آتے، انجینئر نہیں آتے، نہ کلیکٹر آئیں گے، نہ ایس پی آئیں گے، اس ٹائپ کے لوگ نہیں آئیں گے، ایس پی کلیکٹر ٹائپ کے لوگ. مطلب نہیں انہیں معلوم ہے کہ یہ کوئی ٹاپک ہے ہی نہیں ایسا، یہ بھڑکانے اب والی آپ باتیں ہیں دیکھو آج کے اسی ٹائم. کے بالمقابل علامہ طاہر القادری کو دیکھ لو، ان کی تقریریں بڑے بڑے ڈاکٹر مل جائیں گے، سائنس بڑے بڑے انجینئر ٹائپ کے ملیں گے، اور بڑے بڑے کیٹیگری کے لوگ ملیں گے جو بڑے بڑے عالم بھی ہوتے ہیں، وہ بھی ان کی تقریر سنتے ہیں طاہر القادری صاحب، بالکل صحیح. کیونکہ وہ دلائل سے بات کرتے ہیں اور فالتو بات نہیں کرتے، قرآن کی آیتیں پڑھتے ہیں وہ تو. ہونا بھی چاہیے. اچھا ان کی قرآن کی آیتیں پڑھ کے تقریر ہی نہیں کرتے بریلوی حضرات میں؟ نہیں کرتے ہیں، یہ جیسے کوئی آیت پڑھ دی اس کا مضمون جو بنا وہ بنا سنایا، باقی اعلیٰ حضرت نے پیش گئی دیکھو اس کی ایسی کری، اعلیٰ حضرت نے ایسا کر دیا، اعلیٰ حضرت نے ایسا کر دیا. اعلیٰ حضرت کی بات مانو، اعلیٰ حضرت کی بات مانو، بات صحیح ہے، ان کی مانن کو انکار نہیں. کون کوئی کرتا دن ہے؟ بعد دیکھنا یہ ہو جائے گا کوٹا میں، جے پور میں، راجستھان میں، ناسک میں، پور بندر میں، سورت میں، بمبئی، احمد آباد، سب جگہ کہ عوام کہے بھیا آلت کا ذکر نہیں سننا ہے، پہلے جلسہ کرانے سے پہلے طے کر لئی آلت کا چرچا سننا ہی نہیں ہے ہمیں. اگر سنانا ہے مقرر کو طے کرو، سیرت رسول سنانا ہے تو آئے، نہیں تو نہ آئے، سیدھے سیدھی بات کر لیں گے. اب تو لوگ باغ ہو سکتا ہے تو پروگرام لیتے وقت یہ بات کر لیں، کمیٹی والے ہوشیار ہو جائیں، جوان ہو جائیں، جیسے جے پور کے، ادے پور کے، جودھ پور کے، بیکانیر کے، کہ صاحب اگر جلسہ کرانا ہے تو موضوع پہ تقریر ہوگی، پہلے ہماری بات کراؤ. جوان کہیں گے کہ صاحب آپ سیرت رسول بیان کرنا تو آئیے، اور حالات کی سیرت بیان کرنا تو آپ رہنے دیجیے، وہیں پر رہو آپ. بات بالکل صحیح نہیں ہے. یہ بھی ہوگا، دیکھنا کچھ دن بعد ہوگا. ہوگا نہیں، ہو رہا ہے یہ. دیکھو نا اسٹیٹ آف خطبہ آپس میں جھگڑا کرے پڑے، جب سے شبیر برکاتی کیس ہوا نیپال ایک میں جھگڑا تو ہو گیا. ایک آدمی قرآن شریف ہاتھ میں لیے ہوئے، بریلویوں نے اس کو پھینک دیا، وہ گر گیا بیچارہ قرآن شریف ہاتھ میں لیے ہوئے ہے. ایک جگہ تھوڑی ہوا ہے، ان میں جھگڑا بہت جگہ ہو چکے صاحب ان میں تو. کئی جگہ. ہاں بات بالکل صحیح ہے. اچھا دیوبند والوں میں آج تک نہیں ہوا. نہیں خیر ہم دیوبند کو ابھی سن ہی نہیں رہے ہیں، اب آپ کو بے وجہ کہہ دیں ابھی دیوبند کو سنا نہیں ہے، لیکن ہاں دیوبند کی طرف سے ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ ایسے جھگڑے نہیں ہوئے ان لوگوں میں. نہیں قوم کے اندر کوئی وواد. ان میں تو بہت ہو چکے، بہت جگہ ہو چکے صاحب، ایک دو جگہ نہیں، ان میں بہت جگہ ہو چکے ہیں. ارے نہیں انہوں نے دیکھو فتویٰ لگا دیا، وہ لگانا چاہیے نہیں. مفتی شہریار صاحب نے جو ٹونکا ہے وہ اس لیے ٹونکا ہے کہ جب وہ تقریر کرنے آئے تو بتایا پبلک جا چکی تھی شبیر برکاتی کے سنتے ہی. سوال یہ تھا، مطلب تمہاری زبانوں میں اثر ہی نہیں ہے تو پبلک کیا سنے گی تم لوگوں سے؟ سوال یہ نہیں، سوال یہ جب شہریار صاحب کھڑے ہوئے پڑھنے کے لیے، میں نے ویڈیو کئی مرتبہ دیکھا ہے، تو دیکھو جو نوٹ ملنے تھے انہیں وہ شبیر برکاتی پبلک نے لٹا دیے. اب جب نوٹ نہیں بچے تو پبلک اٹھ کے چلنے دی. دماغ تو خراب ہوگا، ہر کسی کا ہوگا. نوٹوں کی لڑائی ہے، نوٹوں کی، سب نوٹوں کی لڑائی ہے. جس دن یہ نوٹوں کی لڑائی ختم ہو جائے، مولانا تطہیر احمد صاحب کی ہم تقریر سنا کرتے تھے، بہت اختلاف ان سے بھی ہمارے، لیکن ایسا اختلاف نہیں ہے کہ ان کی شان میں کوئی گستاخانہ الفاظ پیش کرے. نہیں، انہوں نے بہت پہلے سمجھایا کہ نوٹوں کو نہیں دیکھو، اللہ کے رسول کے دین کو دیکھو، اور لوگوں کو سچ بولنا، حلال روزی حلال کمائی کا طریقہ سکھاؤ. اب وہ اکیلے کیا کریں بیچارے، تبھی تو ان کو چھینک دیا ان لوگوں نے. نہیں وہ آج کے ٹائم کے اعلیٰ حضرت ہوتے اگر ان میں ہوتے لگے ہوئے. ارے صاحب وہ تو بہت اصلاح کرنا چاہتے تھے قوم کی، لیکن اب ان کی زبان بند ہو گئی بیچارے. وہ ان لوگوں نے کر دی بند، مشکوک نظر سے دیکھنے لگے تھے نا. ہاں وجہ یہ حق بیانی کی وجہ سے ان کا تو نظریہ بہت بلند و بالا تھا، میں جو معلوم وہ تھوڑی بات کرتے تھے، اصلاح کی بات کرتے تھے. میں نے بلایا اس کے بعد دوبارہ سے لالت پور میں بلوایا میں نے جلسے میں ان کو. ایک تو وہ بعمل ہے، نماز پڑھتے ہیں 5 ٹائم کی، دوسرے سنت پہ بھی عمل کر لیتے ہیں. بھئی ان کی جب ہم نے کوئی بات سنی اس کے بعد دوبارہ سے ان کی کوئی بات سننے کو نہیں ملی. ہم نے سوچا شاید ہو سکتا ہے انہوں نے رجوع کر لیا ہو یا شانت ہو گئے. میں اتنے عالم بلا چکا ہوں ہندوستان میں نے جلسے بہت کراتا تھا پہلے، ابھی 4 سال پہلے ہی بند کیا میں نے کرانا، 5 سال پہلے. بالکل صحیح، ورنہ میں اتنے کرایا کہ 20 عالم تو مر گئے، جو میں نے اتنے عالم بلا کے ان میں سے 20 مر چکے ہیں. اچھا اتنے بلایا، یعنی ابھی تو زندہ ہے جنہیں بلا چکا ہوں، یعنی اتنے سے 20 مر گئے، اتنے بلا چکا. ہاں کافی. اب 2-4 کے نام بتا دوں تاکہ لوگ سنیں.
ایک فیض احمد فیض صاحب بمبئی والے، ان کا انتقال ہو گیا، وہ جلسے میں للت پور میں آئے تھے جب ہم نے جلسہ کرایا تھا۔ ایک مولانا یہ غلام محی الدین سبحانی گونڈا والے 2، ایک مفتی مولانا حامد رضا خان صاحب اندور والے 3، اور ایک صوفی نظام الدین صاحب، وہ بھی ہم جلسہ کرائے تھے، وہ بھی آئے تھے امر ڈوبا والے 4۔ اور اس طرح سے یعنی ایک ابو الحقانی صاحب جو بہار کے حدیث پڑھتے تھے نا، ان کو بھی میں بلا چکا ہوں وہاں پر گجرات میں 5، علی گڑھ میں بھی میں نہیں بلایا تھا ان کو 5، اور یعنی سمجھ لو کہ لگ بھگ 20 عالم مر چکے کم بیش۔ عمر ہو گئی ان کی، نہیں 20 عالم دنیا سے جا چکے، اتنے عالم میں بلا چکا، لیکن اب میں نے چھوڑ دیا کرانا کہ ان کو بلانے سے کوئی فائدہ بھی نہیں ہو رہا۔ ایک تو پیسہ بہت مانگنے لگے ہیں، دوسرے نماز نہیں پڑھتے ہیں لوگ۔ 70-80 ہزار روپے سے، ارے نماز نہیں پڑھتے وہ تو سامنے سے دکھ رہا ہے، لیکن روپے دیکھو نا، کوئی طریقہ دین کی خدمت کرنا ہے تمہیں بھی، کہیں بھی چل پھر کے کر لے۔ ہاں اب میں کسے بلاؤں؟ ایک تو یہ غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں بریلوی لوگ، مجھے بڑی اس بات سے مجھے ایک بڑی کوفت ہوتی ہے غیر صحابہ کو جب رضی اللہ عنہ سنتا ہوں میں۔ تو میں نے ہمارے یہاں بھی بلایا ایک بار حضرت مولانا قاری شکیل صاحب بلند شہری کو، اور خطیب الہند مفتی جلیس صاحب، بہت بڑھیا مقرر ہے مفتی جلیس صاحب، تو پہلے ہی کہہ دیا دیکھو یہاں پر غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ مت کہنا۔ ہمارے علاقے میں ایسا ماحول ہے، دیوبند والا ٹائپ کا ماحول ہے، اور بھی اور سب طرح کے لوگ ہیں، سبھی طرح کے ہوتے ہیں، تو سبھی آتے ہیں۔ یہاں پر تو ہمارے یہاں ماحول ہے کہ اگر وہ غیر صحابہ کو خواجہ غنی ناز کو بھی رضی اللہ عنہ بول دیں گے نا، تو یہاں کا ایک عام آدمی کھڑا ہو جائے گا، صاحب آپ نے رضی اللہ عنہ کیوں بولا غنی ناز کو؟ نہیں خیر وہ ان کا اپنا موقف ہے، ہم اس پہ نہیں کہہ سکتے، وہ اتنا ہمیں آتا بھی نہیں۔ صحابہ کا لقب ہے رضی اللہ عنہ، اور غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہنا منع نہیں ہے، لیکن وہ ایک طریقہ چلا رہا ہے کہ صحابہ کو رضی اللہ عنہ، غیر صحابہ کو رحمت اللہ علیہ۔ ہاں یہ علمی گفتگو ہے فی الحال۔ نہیں جیسے میں کہتا ہوں مولانا توقیر رضا خان صاحب رحمت اللہ علیہ، جی اللہ کی رحمت ہو۔ تو اب آپ کہو گے صاحب وہ تبھی زندہ ہے، میں کہوں گا کہ میں کب کہہ رہا ہوں مر گئے، تو آپ کہو نہیں صاحب آپ نے رحمت اللہ علیہ کیوں کہا؟ میں کہوں گا صاحب کہہ سکتے ہیں رحمت اللہ علیہ، جائز ہے زندوں کو بھی، تو عام آدمی کا ذہن تو وہی ہے نا کہ نہیں صاحب انتقال والوں کو ہی رحمت اللہ علیہ کہا جاتا ہے۔ خیر آپ کی یہ باتیں سن کے تھوڑی عقل آ گئی ہمیں بھی، ہے نا؟ غیر زندہ کو بھی رحمت اللہ تعالیٰ کہہ سکتے ہیں، اللہ کی رحمت ان پہ کہہ سکتے ہیں، جب یہ غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہہ سکتے ہیں۔ بالکل۔ اچھا امام حسین کو یہ علیہ السلام کہتے نہیں ہے؟ غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہنے کی دلیل ہے، اور بخاری شریف میں امام حسین کو علیہ السلام لکھا ہے، وہ دلیل ان کو ملتی نہیں ہے۔ غوث پاک نے علیہ السلام لکھا ہے، غنیۃ الطالبین نے وہ دلیل ان کو نہیں ملتی۔ ارے اعلیٰ حضرت نے تو خود بھی لکھا ہے کیا یہی علیہ السلام؟ انہوں نے نہیں لکھا، انہوں نے تو منع ہی لکھا ہے امام حسین کو علیہ السلام ان کو لکھا ہے، امام کیا نام ہے، امام نے جعفر صادق کو لکھا ہے حالت نے۔ ہاں آپ ہی کی میں نے ریکارڈنگ میں سنا تھا شاید۔ نہیں انہوں نے نہیں لکھا، دوسروں نے لکھا، وہ تو سختی سے منع کر کے گئے ان باتوں پہ۔ جبھی تو یہ جمدہ شاہی کے مفتی نے کہا ہے کہ جو امام حسین کو علیہ السلام کہے گا اسے توبہ کرنا پڑے گی، توبہ۔ تو پھر تو یہ غوث پاک نے جو لکھا ہے بتاؤ، یہ اس کا فتویٰ کہاں جا رہا ہے؟ یہ مفتی اختر حسین کا، اور شاہ عبد العزیز صاحب نے علیہ السلام لکھا ہے، شاہ ولی اللہ صاحب نے، شیخ عبد الحق صاحب نے تو بریلی کے ایک مفتی کو بتایا کہ صاحب شیخ عبد الحق صاحب نے بھی علیہ السلام لکھا ہے امام حسین کو، تو بریلی کے مفتی صاحب نے کہا کہ ہو سکتا ہے ان کے خیال مبارک سے یہ بات نکل گئی ہوگی کہ علیہ السلام نہیں لکھنا چاہیے۔ تو پھر جو دلیلیں دیتے ہیں کہ غیر صحابہ کو شامی میں اتنی جگہ رضی اللہ عنہ لکھا ہے، فلاں کتاب میں در مختار میں اتنی جگہ غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ لکھا ہے، تو ہم وہاں بھی یہی مان لو کہ ہو سکتا ہے ان کے خیال مبارک سے بات اتر گئی ہوگی کہ غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ نہیں لکھنا چاہیے۔ جی جی جی، وہاں تو اپنی دلیلیں فٹ کرتے ہیں اور امام حسین کو علیہ السلام کہنے کو منع کرتے ہیں۔ ویسے حضرت ایک بات ہے، مجھے سنتے ہوئے کافی ٹائم ہو گیا، آپ کو بھی اوروں پہ بھی میں اس چیز پہ دھیان دے رہا ہوں، دنیا کے اندر دین کے نام پہ حجت بہت ہو رہی ہے، اور یہ آپ نے کوئی کسی کی ماننے کو تیار نہیں ہے۔ یہ ارے بالکل، نہ دیوبندی ماننے کو تیار، نہ بریلوی، نہ اہل حدیث، کوئی نہیں ماننے کو دیوبندیوں کا بھی میرا ساتھ نہیں ہوا ہے، نہ کسی دیوبندی سے میری یاری، نہ ملنا ملانا، یاری دوستی ہونے میں کوئی غلط نہیں ہے، میں کر بھی لوں گا، لیکن ایسا نہیں کہ اس سے مطلب سمپرک ہو دنیاوی۔ ہاں لیکن میں ایسے کیسے کہہ دوں کسی کو برفلا؟ ہاں نہیں، وہ بھی نہیں مان لیتے، وہ بھی نہیں مانتے کچھ غلطی، لیکن بہت حجت ہو گئی، سوشل میڈیا نے سب کے چہرے اجاگر کر دیے۔ اور کیا بات کہی آپ نے، اشرفیہ میں بھی دیکھنا کھلبلی مچے گی اور زیادہ، وہاں کے طلبہ علم کہیں گے صاحب ہم اعلیٰ کی تعلیمات پڑھنے نہیں آئے مدرسے میں، ہم اللہ رسول کی تعلیمات حاصل کرنے آئے، اگر پڑھانا تو پڑھاؤ، نہیں تو ہم جا رہے ہیں ندوہ پڑھنے کے لیے۔ باہر جو 2 بچوں کو نکال کے بھگا دیا تھا، نہیں اب سینکڑوں نکل جائیں گے، دیکھ لینا آپ انشاءاللہ، بہت بڑی تعداد میں، یا تو وہیں حجت کریں گے اعلیٰ کی تعلیم پڑھا رہا ہو یا میں اللہ رسول کی تعلیم پڑھا رہا ہوں، ہم مدرسے اس لیے نہیں آئے گھر چھوڑ کے کہ تم اعلیٰ کی تعلیم پڑھاؤ ہمیں، وہ کہہ دیں گے ہمیں اللہ رسول کی تعلیم دینا ہے تو دو، یہ صحابہ کرام اہل بیت، ورنہ ہم جا رہے ہیں گھر سے یہاں پر۔
ٹھیک ہے حضرت، میں تھوڑا سا کام میں اچھا مصروف ٹھیک ہے ہوں. صاحب، کیا نام بتایا تھا آپ نے اپنا؟ یاسین انصاری. ٹھیک ہے میں ڈلوا دوں گا اس کو. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. ٹھیک ٹھیک. السلام علیکم. بائے.